हुकूमतों में जो है वो मामला जो है वो क्या चल रहे हैं। सिंध हुकूमत जो इतनी खाइफ नजर आ रही है और मुराद अली शाह साहब जो है वो बिल्कुल ही जो है वो इस वक्त कोरोना वायरस के हवाले से ये जो फैलाव है, बढ़ते हुए हालात और वाकयात हैं, इससे इतने जो है वो क्यों टेंशन में जो है वो नजर आ रहे हैं, जिसमें फिरदौस आशिक अवान साहिबा की भी जो है मामला सामने आए कि खौफ मत फैलाएं और मीडिया से बात करने की बजाय जो है वो वफाक से बात करें। ये तमाम बयानात उनके भी सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जब भी बात होती है तो जो भी मुआविनीन और मुशीर हैं वो वज़ीर आज़म साहब के साथ जो भी अटैच हैं, वो जो भी मशवरा या देते हैं या जो भी मामलात होते हैं उस पर किस हद तक अमल होता है नहीं होता, ये तो हम जो है वो आपको इतने तस्दीक से नहीं बता सकते, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब जो है वो खुद अपने डिसीजंस लेते हैं और उनकी कोशिश यही होती है कि वो एक आम आदमी के लिए जो है वो काम करें और उसको सपोर्ट फराम करें। लेकिन हुकूमत किस हद तक जो है वो इन तमाम चीज़ों में कामयाब हुई है। सिंध हुकूमत की तो हमने बात की टुडे स्टोरी में, लेकिन टुडे गेस्ट में आज के सेगमेंट में हम बात करेंगे पंजाब हुकूमत की। और पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी पे सुप्रीम कोर्ट का जो है वो बड़ा एक खास बयान सामने आया है कि पंजाब हुकूमत की कोरोना के खिलाफ तसल्ली बख्श कारकर्दगी जो है उस पर जो है वो उन्होंने अच्छे कमेंट्स जो है वो दिए हैं। इस हवाले से वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार साहब जो है वो बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं। हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा डॉक्टर नौशीन हमीद साहिबा जो है वो ऑन कॉल मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहबा बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। ये बताइएगा कि कोरोना वायरस की जंग इस वक्त तमाम दुनिया में लड़ी जा रही है। बड़ी बड़ी कुव्वतें, बड़ी बड़ी आलमी ताकतें जो हैं वो इसको कंट्रोल करने में नाकाम हैं। उस हद तक जो है मईशत का पहिया नहीं चल पा रहा जिस हद तक जो है वो चल रहा था कुछ अर्सा पहले। आप क्या समझती हैं पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो किस हद तक जो है वो कामयाब हुई है? आप लोगों ने किस हद तक इस पर कंट्रोल किया और आगे मजीद ये जो इंडस्ट्री खोलने की बातें हैं, ये जो चीजें हैं, कि आप मजीद इस पर कंट्रोल कर पाएंगे? जी देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल मैं समझती हूँ कि देखें पाकिस्तान जो है वो एक अंडर डेवलप्ड कंट्री है। हमारे मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो है वो गुर्बत की लाइन से नीचे वो रहती है और हमारे बहुत सारे लोग जो हैं, बहुत एक बड़ी तादाद जो पॉपुलेशन की है वो डेली वेजेस हैं या मजदूरी के साथ उनका जो है वो ताल्लुक है। बिल्कुल। तो ऐसे में जाहिर है वबा तो अपनी जगह है, मगर मईशत का पहिया हमारे जैसा मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता कि ये रुके। जिस तरह से हमारे मुल्क के अगर आप ब्रॉडर प्रोस्पेक्ट में देखें तो जिस तरह से हमारा मुल्क एक कर्जों में डूबा हुआ मुल्क है और हमारी इस वक्त इकोनॉमी जो है उसने अभी टेक ऑफ ही किया था और बड़ी मुश्किल से हमारे इंडिकेटर्स जो हैं वो कुछ बेहतर हो रहे थे। तो ऐसे में टोटल शटडाउन जो है वो फिर जो रिसेशन उसके बाद आना था वो शायद सालों जो है वो ये मुल्क जो है उसका मुतहम्मल ना हो सकता। मजीद लोग जो है वो गुर्बत के नीचे चले जाते, लिटरेसी रेट हमारा मजीद फॉल कर जाता। तो ऐसे में मैं समझती हूँ कि अगर एहतियाती तदाबीर को अपनाते हुए, क्योंकि देखें अब हॉस्पिटल्स में डॉक्टर्स तो डायरेक्ट इन कॉन्टैक्ट हैं विद पेशेंट, मगर चूंकि वो एहतियाती तदाबीर ले रहे हैं और तो वो उसके साथ वो अपना काम जारी रखे हुए। इसी तरह मैं समझती हूँ कि अगर एहतियाती तदाबीर को इन स्ट्रिक्ट प्रिंसिपल फॉलो किया जाए तो ये तमाम चीजें जो हैं, ये एक्टिविटीज जो हैं ये पॉसिबल हैं। और इसके लिए स्पेशल एसओपीज जो हैं वो इंडस्ट्रीज को जो हैं वो इशू किए जा रहे हैं। और इसमें भी मैं आपको बता दूं कि जो हमारे इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक जो लीस्ट रिस्क वाली इंडस्ट्रीज हैं, यानी कि जिसमें काम इस तरीके से होता है कि वो ट्रांसमिशन के चांसेस जो हैं वो मिनिमम होते हैं, तो उन इंडस्ट्रीज को खोला जा रहा है। और ये कि इसके अंदर आप देखिए कि जो ये बड़ी इंडस्ट्रीज इनको सीमेंट फैक्ट्रीज वगैरह का कहा, इनमें से मेजॉरिटी बड़ी इंडस्ट्रीज की अपनी लेबर कॉलोनीज हैं और वो लोग जो हैं उन कॉलोनीज के अंदर ही रहते हैं। और अगर उन कॉलोनीज को कॉर्डन ऑफ कर दिया जाए और उसको बिल्कुल वो कोरोना फ्री एरिया अगर है तो उनका कोई हर्ज नहीं है कि वो अपने घरों से निकल के तो जाके इंडस्ट्री में काम करें। अच्छा, आपने स्पेसिफिक ऐसे लोगों को जो है वो काम करने की इजाजत दी है? सब लोगों को जो है वो इसमें इजाजत नहीं है? कुछ एसओपीज जो आप जारी कर रहे हैं उसमें सख्त किस्म के अहकामात हैं? जी बिल्कुल, और इसके अंदर जिम्मेदारी होगी उन फैक्ट्री ओनर्स की और उन मिल मालिकान की कि वो उन एसओपीज को जो है, और अगर किसी की थोड़ी दूर से अगर आनी है ट्रांसपोर्ट, अगर कोई लेबर की कहीं से आनी है तो उसके लिए भी स्पेशल एसओपीज हैं कि वो जो बसेस हैं वो 1/3 भरी हुई हो, डिस्टेंस के साथ बैठे हुए हो, मास्क का इस्तेमाल हो, सैनिटाइजर्स का इस्तेमाल हो, फ्यूमिगेशन हो। तो ये तमाम चीजें फॉलो करते हुए अगर मैं समझती हूँ कि इसको फॉलो किया जाएगा तो इंशाल्लाह ताला
پہیا بھی چلتا رہے گا اور ہمارا کورونا کی ٹرانسمیشن بھی بریک ہو جائے گی. ڈاکٹر صاحبہ، جن حکومتوں نے، جن ممالک نے کرونا وائرس کو سیریس نہیں لیا اور لاک ڈاؤن بھرپور طریقے سے، پراپر طریقے سے نہیں کیا، وہاں پہ آپ نے ہلاکتوں کی تعداد بھی دیکھی، سنی، اور اپنے آنکھوں سے ہم نے وہ مناظر بھی دیکھے کہ جو دیکھ کر دل دہل جاتا ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں یہ اتنا بڑا قدم، ظاہر کے لیے اتنا آسان کام نہیں تھا یہ سب لینا، ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں، لیکن پھر بھی کیا کرونا وائرس کے اسپریڈ کو روکا جا سکتا ہے اس طرح سے؟ احتیاطی تدابیر اس طرح سے اگر بالفرض اللہ نہ کرے، میں مطلب یہ بات کہنا بھی نہیں چاہتی، لیکن اگر یہ چیز بڑھی تو پھر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ وہ عہدے دار ہوں گے، وہ مل مالکان ہوں گے، یا حکومت ہوگی؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، آپ جس طرح سے ہم لوگ دیکھ رہے تھے کہ جو پہلے لاک ڈاؤن، ٹوٹل لاک ڈاؤن بھی جو ڈکلیئر کیا گیا تھا، اس میں بھی آپ نے خود سینز دیکھے ہوں گے کہ ہماری عوام اس کو کس حد تک فالو کر رہی تھی. ایگزیکٹلی. جو گلی محلے تھے وہ اسی طرح وہاں پہ زندگی روا دوا تھی. ان جو سائڈ کے ایریاز ہیں، جو پوش ایریاز نہیں ہیں، ان میں اسی طرح سے سڑکیں بھری ہوئی تھیں، سبزی منڈیاں بھری ہوئی تھیں، باقی بھی تمام چیزیں جو ہیں وہ ان گلی محلوں میں اسی طرح سے جو ہے گیدرنگ بھی ہو رہی تھی، لوگ شام کو مل کے بھی بیٹھ رہے تھے سارا. تو ہم یہ اویئرنیس تو عوام کے اپنے اندر آنی ہے، اور اس کے لیے حکومت پہلے بھی کوشش کرتی رہی ہے اور اب بھی کوشش کر رہی ہے کہ لوگ خود سے اس چیز کو سمجھیں کہ یہ کس طریقے سے اس کی ٹرانسمیشن بریک ہو سکتی ہے. تو میں سمجھتی ہوں اگر ان چیزوں کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہماری اس کی ٹرانسمیشن نہ رک سکے. ٹھیک ہے، مطلب آپ سمجھتی ہیں کہ احتیاطی تدابیر اگر لوگ انڈیویجول اپنانا شروع کر دیں تو ان سب چیزوں سے روکا جا سکتا ہے، اور یہ انڈسٹریز جو کھولی گئی ہیں اس میں آپ کی ایس او پیز جو ہے وہ کافی حد تک اہم کردار ادا کریں گی. ٹھیک ہے جی انشاءاللہ. یہ بتائیے گا، سردار عثمان بزدار خان صاحب کے حوالے سے جو ہے وہ بات کر لیں. آج کل وہ بڑے ہی طوفانی قسم کے دورے پر ہیں اور بغیر بتائے بھی جگہ جگہ جا کر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں، آئسولیشن وارڈز کے دورہ کر رہے ہیں، وہاں پر کارکردگی دیکھ رہے ہیں. شکر ہے کہ ابھی پاکستان میں انڈر کنٹرول سچویشن ہے، بہت زیادہ معاملات خراب نہیں ہے. یہ بھی حکومت کی جو ہے وہ کریڈٹ حکومت کو جاتا ہے. بہرحال آپ یہ بتائیے گا کہ مزید بہتری کے لیے جو ہے وہ کیا معاملات سامنے لانے کی جو ہے وہ ابھی بھی ضرورت آپ محسوس کرتے ہیں کہ جو ابھی تک نہیں ہوا، مزید آگے جو ہے وہ ہوگا؟ دیکھیے، اسٹیپس تو تقریباً تمام ہی لیے گئے ہیں. اس وقت آپ کو دو فرنٹ کے اوپر حکومت کو سامنا ہے. آپ سمجھ لیں کہ دو محاذ ہیں حکومت کے لیے کہ ایک طرف تو ہم لوگوں نے میڈیکل سائڈ کو دیکھنا ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز کے پاس پروٹیکٹیو گیئر ہو، ہماری ڈائگنوسٹک کیپیبلٹی جو ہے وہ روز بروز اس کو انکریز کرنا ہے. اور اس کے لیے آپ دیکھ رہی ہوں گی کہ ہماری لیبس کی تعداد، جس وقت یہ کرونا وائرس شروع ہوا تھا تو اس وقت 3 لیبس تھی پوری پاکستان میں جن میں ٹیسٹ ہو رہے تھے. آج الحمدللہ پورے پاکستان میں 34 لیبس ہیں اور ان کی تعداد ابھی مزید بڑھائی جا رہی ہے. تو یہ ٹیسٹنگ ہی اس کا علاج ہے کہ جتنی زیادہ ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھے گی. اور اس کے علاوہ وینٹیلیٹرز کی تعداد، جس دن ہمارا یہ شروع ہوا تھا اس دن 2200 وینٹیلیٹر پورے پاکستان کے پبلک سیکٹر میں موجود تھے. اب آپ نے دیکھا ہے کہ ہر فلائٹ کے اوپر چائنا سے وینٹیلیٹرز بھی آ رہے ہیں اور کچھ لوکل مینوفیکچر کے بھی ماڈلز جو ہیں وہ اپروو ہوئے ہیں. تو وینٹیلیٹرز کی تعداد بھی بڑھائی گئی ہے. کوارنٹین سینٹرز جو بنائے گئے ہیں ان کو میں سمجھتی وہ پوری طرح سے افیکٹو ہیں. اور دوسری طرف معیشت کو ہم نے دیکھنا ہے، ایک میڈیکل سائڈ ہو گئی اور دوسری طرف معیشت کا. اس کے لیے بھی جو اقدامات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں کہ پوری کوشش ہے حکومت کی کہ سیفٹی پریکاشنز کو رکھتے ہوئے وہ ہم لوگ اس کا بھی معیشت کو بھی آگے لے کے چلیں. یہ کمزور طبقے کو جو ریلیف دینے کے لیے تیز ترین پروگرام آپ کا جو ہے وہی شروع کیا گیا ہے، ساس پروگرام. اس کے حوالے سے جو رقوم دی جا رہی ہیں اس میں کافی معاملات جو ہے وہ خرابی کی طرف بھی ہیں. لوگوں کے جو ہے وہ انگوٹھے میچ نہیں ہو رہے، یا معاملات کچھ اس طرح کے ہیں کہ سارا دن بیٹھ کر جو ہے وہ شام کو پتہ چلتا ہے کہ جی آپ کو کوئی پیسے نہیں مل رہے، آپ کا نام ہی اس میں شامل نہیں ہے. تو اس حوالے سے جو یہ بے ضابطگیاں ہو رہی ہیں، اس حوالے سے جو ہے خود جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے جو ہے وہ نوٹس بھی لیے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کچھ چیزیں جو ہے وہ خرابی کی طرف جا رہی ہیں. آپ کیا سمجھتی ہیں اب اس میں امپلیمنٹیشن کرنے کی مزید کتنی ضرورت ہے؟ دیکھیے، سسٹم کو مزید بہتر بنانے کے لیے جو ہے وہ دن رات جو ہے وہ کوششیں ہو رہی ہیں. 1,20,00,000 لوگوں کو، فیملیز کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. تو اگر اس میں سے یہ اتنی بڑی تعداد ہے کہ اگر اس میں سے 0.2 یا 0.5% بھی اگر کوئی مس ہیپننگز ہو رہی ہوں تو وہ بہت بڑی تعداد بن جاتی ہے، کیونکہ بینیفیشریز کی تعداد بہت زیادہ ہے. تو اب یہ جو تھوڑا سا ایک فگر ہے اس کو بھی ایڈریس کیا جا رہا ہے. اور ظاہر ہے کہ اتنا
یہ بہت بڑا ایک ٹاسک ہے، اور جو اس کی تھوڑی بہت اس میں کمزوریاں نظر آ رہی ہیں ان کو ڈیلی بیسس کے اوپر ان کو دیکھا جا رہا ہے اور ان کو ریزالو کیا جا رہا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ ایک اچھا جو ہے وہ پنجاب حکومت کی طرف سے بات ہو رہی ہے۔ ذرا سندھ حکومت کی بات کر لیتے ہیں۔ فردوس عاشق اوان صاحبہ کی طرف سے جو ہے وہ بڑے تلخ قسم کی جو ہے وہ معاملات سامنے آ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مراد علی شاہ صاحب جو ہے وہ خوف و ہراس پھیلا رہے ہیں۔ آپ اس میں جو ہے وہ کس حد تک جو ہے وہ سیٹسفیکٹری آنسر دیں گی کہ کیا خوف و ہراس پھیلا رہے ہیں؟ کیا وہ خود خوف زدہ ہو گئے ہیں؟ سننے میں یہ آیا تھا کہ ان کے بہنوئی کو بھی کرونا ہوا اور اس کے بعد ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ کیا یہ وجوہات تو نہیں کہیں مینٹلی کنڈیشن اس طرف اشارہ تو نہیں کرتی کہ وہ اس وجہ سے خوف زدہ ہو گئے ہیں کہ اور لوگوں کے لیے بھی وہ زیادہ جو ہے وہ ڈیپلی جو ہے وہ سوچ رہے ہیں، یا کیا معاملات ہیں؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ ہمارا ملک اس وقت ایک بہت مشکل فیز میں سے گزر رہا ہے، اور بہت بڑا چیلنج ہے یہ جی، اور یہ تمام صوبوں کے لیے ہی یہ چیلنج ہے، وفاق کے ساتھ ساتھ، کیونکہ 18th امینڈمنٹ کے بعد ہیلتھ کے بہت سے معاملات جو ہیں وہ ڈیوالو ہو چکے ہیں، بہت سی ذمہ داریاں ڈائریکٹ صوبوں پہ آ گئی ہیں۔ جی، مگر میں پھر بھی ایسے میں سمجھتی ہوں کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے اس کو عوام کو ایک پازیٹیو امیج دینا ہے، کیونکہ ایک لیڈر کا ایک بیان جو ہوتا ہے وہ عوام کے اوپر جو ہے نا اس کا بہت گہرا اثر ہوتا ہے۔ بالکل تو صحیح۔ اگر ہم لوگوں کو ہوپ نہیں دلائیں گے تو وہ اگر ان کو مایوسی کا امپریشن دیں گے اور اس طرح سے کریں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ وہ پھر پوری عوام ایک ڈپریسو موڈ میں چلی جاتی ہے۔ تو لیڈرشپ کا کام تو یہ کہ وہ پریشر اپنے اوپر لے اور تمام معاملات کو دیکھے، مگر لوگوں تک جو ہے اس کا پریشر نہ پہنچنا۔ صحیح صحیح صحیح۔ تو آپ لوگ مطلب آپ لوگ بھی یہ چاہتے ہیں کہ مراد علی شاہ صاحب جس طرح کی پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور اس میں جو وفاق کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس میں وفاق کے ساتھ مل کے کام کریں۔ ان کی شکایت ہمیشہ سے یہ ہے کہ وفاق جو ہے ان کے ساتھ مل کے کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایسا کیا ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ میں لانے کے موڈ میں نہیں ہے، یا پھر ان کے مشورے جو ہے وہ ان سے فائدہ نہیں اٹھانا چاہتے، یا پھر ان کو ساتھ ملا کے چل رہے ہیں اور اپوزیشن جماعتیں کسی اور طرف جو ہے وہ اشارہ کر رہی ہیں؟ ان تینوں باتوں میں سے کیا بات ہے؟ دیکھیں، اس میں دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو آپ کی بات آپ تمام اپوزیشن جماعتوں کی بات کر رہی ہیں تو اس کے لیے ہمارے پارلیمنٹ کے اندر ایک پارلیمانی کمیٹی جو ہے جس کے اندر تمام جماعتوں کے اس وقت پارلیمنٹ میں جتنی جماعتیں موجود ہیں، پیپلز پارٹی پی ایم ایل این ہو گئی، ایم ایم اے ہو گئی، بلوچستان کی ڈفرینٹ پارٹیز ہیں وہ ہو گئی، ایم کیو ایم ہو گئی، تمام جماعتیں جو ہیں ان کے جو لیڈرز ہیں ان کی ایک کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دی گئی ہے۔ میں خود بھی اس کمیٹی میں بیٹھتی ہوں اور وہاں پر بالکل وہاں پر زیادہ میجورٹی جو ہے وہ ان تمام پارٹیز کی ہے۔ ہماری حکومت کی طرف سے تو تھوڑی سی ریپرزنٹیشن ہے، تو وہاں پر ان سے سجیشنز لیے جاتے ہیں، ان سے کھل کے ڈسکشن ہوتی ہے، ان کے سارے کرٹیسزم کو فیس کیا جاتا ہے، اور جو جو ان کی تجاویز ہیں اس دن بھی شاہ محمود قریشی صاحب نے اس کمیٹی میں ان کو اوپن آفر کی تھی کہ آپ لوگ ہمیں پازیٹیو سجیشن دیں، کیونکہ اس وقت ریلیونٹ پلیٹ فارم جو ہے وہ این ڈی ایم اے ہے، اور وہاں پر وہ جو ہماری نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی ہے یا نیشنل کنٹرول اینڈ کمانڈ سینٹر ہے وہ ریلیونٹ اتھارٹی، تو یہ تمام آپ کی تجاویز جو ہیں وہ اس پلیٹ فارم پر لے کر جائی جائیں گی اور ان میں سے جو بھی اپلیکیبل ہوں گی وہ کریں گی۔ اور ایک بات یہ کہ جو یہ شکایت ہے کہ جی وہ وفاق کوآپریٹ نہیں کر رہا، دیکھیں اس وقت یہ تمام جو سچویشن ہے وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ این ڈی ایم اے کے حوالے ہیں۔ این ڈی ایم اے ایک فیڈرل ادارہ ہے اور اس کا یہ کام ہے کہ وہ جو بھی پروکیورمنٹ کر رہا ہے ان تمام چیزوں کی جو کہ کورونا کو فائٹ کرنے کے لیے ضروری ہیں وہ ان کے پاس آتی ہیں ڈائریکٹلی، اور پھر وہ تمام صوبوں میں ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق جو ہے اس کو ڈسپرس کر دیا جاتا ہے۔ بالکل صحیح۔ آگے اب وہ صوبائی حکومتوں کا کام ہے کہ وہ اپنا اس کو نیچے کے لیول تک اور ڈسٹرکٹ کے لیول تک جو ہے وہ اس کو پہنچائیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ یہ جو کراچی میں یوسیز کو جو ہے وہ مکمل طور پہ سیل کیا گیا اور وہاں پر جو ہے راشن پہنچانے کا انتظام بھی جو ہے وہ ناقص دکھائی دیا، سپریم کورٹ نے بھی، چیف جسٹس صاحب نے بھی جو ہے وہ اس کو سخت الفاظ میں اس کی مذمت کی۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا وفاق کی طرف سے جو ہے وہ بجٹ نہیں ایشو کیا گیا، یا اگر ایشو کیا گیا تو وہ پیسے کہاں گئے، اور غریبوں تک جو ہے وہ راشن پہنچانے کی ذمہ داری ظاہر ہے کہ سندھ حکومت کی تھی، وہاں تو غربت بہت زیادہ ہے، تو کیا ان تک پہنچایا نہیں گیا؟ یہ پیسے کہاں گئے؟ اب اس کی کرپشن کا حساب کیا ہے؟ یہ کیا معاملات ہیں؟ دیکھیں، اس میں سب سے پہلی بات تو یہ کہ میں کسی ایک پروونس کو ٹارگٹ نہیں کر رہی، میں اوور آل اپنے ملک کے کلچر کی بات کر رہی ہوں کہ ہمارے ہاں کرپشن تو ہماری جڑوں میں بیٹھی ہوئی ہے، اور اسی چیز کے لیے میں سمجھتی ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب بھی ہر وقت کوشاں ہوتے ہیں کہ جو ہمارے سسٹم میں کرپشن جو ہے وہ اس کی جو جڑوں میں چلی گئی ہے اس کو ہم کس طرح سے باہر نکال پھینکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کرپشن کا عنصر تو ضرور ڈیفینیٹلی ہوگا، وہ صرف ایک صوبے میں نہیں سارے صوبوں میں ہی ہوگا، مگر ہمارے بیسکلی بات یہ ہے کہ ہمارے سسٹمز کمزور ہیں۔ ہمارے اگر سسٹمز افیکٹو ہوں
اور یہ جو مختلف ادارے جن کی یہ ضلع انتظامیہ اور یہ جن کا یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ عام عوام تک یہ سہولیات پہنچائیں، ان لوگوں کے جو میکینزمز ہیں میں سمجھتی ہوں کہ ان کو مزید مؤثر ہونے کی ضرورت ہے، ان کو مزید جو ہے ہمیں ریفائن کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنا کام جو ہے وہ افیکٹولی کریں. تو ان کی بھی سسٹم کی کمزوری کی وجہ سے بھی یہ پرابلمز جو ہیں ہمیں آ رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹائیگر فورس کی بات ہو رہی ہے، ٹائیگر فورس کو عمل میں لانے کی بات ہو رہی ہے، لیکن ابھی تک ہم نے ٹائیگر فورس کے حوالے سے کوئی مزید جو ہے وہ کوئی ایسی نیوز نہیں سنی کہ ان کے لیے جو ہے وہ کہاں کیا ہو رہا ہے، کس طرح کی ہوگی ٹائیگر فورس، کیا کام کریں گے، کس طرح کریں گے. ابھی تک یہ سب چیزیں جو ہے وہ ایک معمہ بنی ہوئی ہیں. آپ اس حوالے سے کیا کہتی ہیں، کب تک یہ ٹائیگر فورس جو ہے وہ میدان میں آ جائے گی، اور اس ٹائیگر فورس میں کون لوگ شامل ہوں گے، کس طرح ہوگی، کیا حالات ہیں، یہ ذرا تھوڑا سا اس پہ ذرا ہمیں بتائیے گا. جی دیکھیے، ٹائیگر فورس میں تمام واکس آف لائف کے لوگ ہوں گے، جس میں میڈیکل سے تعلق رکھنے والے پیرامیڈکس، ینگ ڈاکٹرز وغیرہ وہ بھی ہوں گے، انجینئرز بھی ہوں گے، دوسرے اسٹوڈنٹس بھی ہوں گے. تمام ڈفرینٹ فیلڈ کے لوگ ہیں، کیونکہ یہ کتنا بڑا ہمارا چیلنج ہے کہ جس میں ہمیں ہر قسم کی ایکسپرٹیز جو ہے وہ چاہیے. اور اس کے اندر یہ کہ یہ عثمان ڈار صاحب اس کو یوتھ کے جو ہمارے ایڈوائزر ہیں وہ اس کو پورا دیکھ رہے ہیں، اور اس کے اوپر پوری ورکنگ ہو رہی ہے. رجسٹریشن کل کمپلیٹ ہو گئی ہے. اس کے لیے مزید لاہے عمل جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کی وہ جو ٹریننگ کرنی ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو اس طرح سے نہیں بھیج سکتے جب تک ان کو پراپر ٹریننگ، ان کو پراپر حفاظتی تدابیر جو ہیں وہ نہ دی جائیں. اور اب جب یہ رجسٹریشن کمپلیٹ ہو گئی ہے تو ان کی ایکسپرٹیز کے مطابق ان کی کیٹیگریز بنائی جائیں گی، اور پھر دیکھا جائے گا کہ وہ لوگ کس فیلڈ کے اندر جو ہے وہ کام کر سکتے ہیں. بیسکلی یہ آؤٹ ریچ کا ہی ایک پروگرام ہوگا جس کے اندر یہ لوگ گراس روٹ لیول پہ لوگوں کے بیچ میں جا کے کام کریں گے، چاہے وہ ان کو کوارنٹین کرنا ہے یا ان کے، کیونکہ میں بھی ایسا ٹائم آئے کہ ہم لوگوں کو گھروں میں کوارنٹین کرنا پڑے تو وہ اس کو لک آفٹر کریں گے کہ لوگوں کو جن گھروں کو مارک کیا گیا ہے کہ وہ گھر والے کوارنٹین آبزرو کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. پھر راشن کا جو ایشو ہے وہ، پھر اگر کہیں پہ ذخیرہ اندوزی کا یا مہنگائی کی کوئی کمپلینٹ آتی ہے تو یہ عام عوام کے بیچ میں پھر کے ان سارے ایشوز کو جو ہے وہ دیکھیں. اچھا، تو ان کو جو ہے وہ پورا پراپر آپ سیفٹی کٹس فراہم کریں گے، ان کو سیفٹی پیکج ہوگا ان کے پاس؟ جی بالکل. دیکھیں، پروٹیکٹیو گیئر کے بغیر تو ہم ان کو اور پراپر انفارمیشن اور نالج کے بغیر تو ہم ان بچوں کو نہیں بھیج سکتے نا. تو یہ ساری چیزیں ٹریننگ کا حصہ ہوں گی، اور ڈیفینیٹلی ان کو جو ہے وہ پروٹیکٹیو گیئر کے ساتھ ہی بھیجا جائے گا. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو ایک یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ یہ صرف راشن پہنچائیں گے، لیکن آپ نے جو 2-3 چیزوں کی مجھے نشاندہی کی کہ اگر کہیں کوئی ذخیرہ اندوزی کے معاملات ہو رہے ہوں گے تو وہ بھی ان میں سے ڈیل کریں گے، اگر کسی کو کوارنٹائن کرنا ہے اس حوالے سے بھی دیکھیں گے، کسی کو جو ہے وہ اور معاملات ہیں تو وہ چیزیں بھی دیکھیں گے. صرف راشن پہنچانے تک یہ ٹائیگر فورس جو ہے محدود نہیں ہے، رائٹ؟ نہیں جی، بالکل بھی نہیں. اسی لیے تو ان میں پیرامیڈکس، میڈیکل سٹاف، انجینئر سب کو ڈالا ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. مطلب یہ ہر طرح سے جو ہے وہ عوام کی خدمت کے لیے آپ پراپر ایک فورس جو ہے وہ میدان میں لے کر آ رہے ہیں. جی انشاءاللہ. تو یہ کتنا ٹائم لگ جائے گا اس کو سامنے آنے میں؟ دیکھیں جی، بس اب میرا خیال ہے کہ اب یہ رجسٹریشن کمپلیٹ ہو گئی ہے، اب ان کی کیٹیگریز جو ہیں اس کے اکارڈنگلی ان کو ڈیوائڈ کیا جائے گا. ٹھیک ہے. اور پھر جس کی جو ایکسپرٹیز ہوگی اس کے مطابق ان کو جو ہے وہ ٹریننگ اور ایس او پیز دیے جائیں گے، تو انشاءاللہ جلدی کام شروع ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہاں پہ بریک لینی ہے، میرے ساتھ ہی رہیے گا. بریک کے فوری بعد جب واپس آتے ہیں تو مجھے کچھ اور کوسچنز جو ہیں وہ آپ سے کرنے ہیں تاکہ لوگوں کو کچھ چیزیں جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں اور معاملات جو ہے وہ سیٹلڈ ہو جائیں. یہاں پہ مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے فوری بعد ملتے ہیں. دیکھتے رہیے ٹوڈے مارننگ وتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان. میں ہوں علی طارق. کھیل کے میدانوں میں کیا ہو رہا ہے میں رکھوں گا باخبر سب سے پہلے. کیا ہو سکتا ہے، کیا ہونے والا ہے، معیشت، سیاست، خارجہ پالیسی، صحت، انصاف اور تعلیم کا معیار. پاکستان کے کونے کونے میں ہر واقعے کی ہمیں خبر ہے، کیونکہ ہم ہیں ہر جگہ موجود. ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं टुडे मॉर्निंग विद डॉक्टर नबीहा अली खान। और जैसे कि आपको पता है कि आज हम बात कर रहे हैं कुछ हुकूमती इकदामात के हवाले से कि कोरोना वायरस के हवाले से जहां पर जो है वो सिंध हुकूमत को कुछ जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वहीं पे पंजाब हुकूमत की अच्छी कारकर्दगी के हवाले से जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने बड़े अच्छे रिमार्क्स दिए हैं, जिसपे डॉक्टर नौशीन जो है MP पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर जो है वो मौजूद है, बात भी कर रही हैं। इस हवाले से हमने टाइगर फोर्स के हवाले से जो है वो इनसे बात की तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि टाइगर फोर्स जो है वो सिर्फ राशन पहुंचाने का काम नहीं करेगी, बल्कि इसमें लोगों की तमाम फलाह के लिए जो है वो जो भी काम होंगे, अगर उन्हें क्वारंटाइन करना है या कोई और मामलात है या ज़ख़ीरा अंदोज़ी के मामलात देखने हैं, तो तमाम लोगों को प्रॉपर ट्रेनिंग के साथ जो है वो मैदान में उतारा जाएगा। ये एक पूरी ट्रेंड फोर्स होगी, अनट्रेंड लोग जो है वो इसमें शामिल नहीं होंगे और तमाम शोबा से ताल्लुक रखने वाले लोग जो है वो इसमें शामिल हो सकते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि वज़ीर आला साहब जो है वो हमेशा से ये कहते हैं, अगर नून लीग की बात कर लें तो गिलगित बल्तिस्तान में जो है वो इस पर काफी कंट्रोल किया गया है, प्रॉपर तरीके से वहां लॉकडाउन सख्ती से अमल दरामद कराया गया है, तभी वहां पे कोरोना वायरस को फैलने से रोका गया है। आप इस हवाले से जो वो क्या कहती हैं? सिंध हुकूमत की तो हमने बात कर ली जी। देखें, गिलगित बल्तिस्तान का एरिया जो है वहाँ पे एक तो आप सबसे बड़ी चीज ये कि पॉपुलेशन जी, हमारी जी। पंजाब के सूबे या सिंध के सूबे की जो पॉपुलेशन है उसके मुकाबले में गिलगित बल्तिस्तान की पॉपुलेशन बहुत जो कम है है। वो बहुत कम है जी। और दूसरा वहाँ पर जो जाने आने के रास्ते हैं वो बड़े कंट्रोल्ड हैं, क्योंकि वो पहाड़ी इलाका है और सही। वहाँ पे सिर्फ कुछ सड़कें हैं जो वहाँ जाती हैं, तो उन चीजों को वहाँ पर कंट्रोल करना निस्बतन आसान है। ठीक। जैसा कि सूबों में आपको इल्म ही है कि जिस तरह से हमारा एक नेटवर्क होता है सड़कों का, छोटी सड़कें, बड़ी बिल्कुल, सड़कें, आप अगर लोगों को रोकना भी चाहें तो वो कोई ना कोई कच्चा रास्ता लेके कहीं ना कहीं से पहुंच जाते हैं। ऐसा ही है। तो गिलगित बल्तिस्तान में मैं समझती हूँ कि एक तो पॉपुलेशन का और दूसरा वहाँ के लॉजिस्टिक्स ऐसे हैं कि वहाँ पे आपको कंट्रोल करना जो था और ये लॉकडाउन को इम्प्लीमेंट कराना वो ज्यादा आसान था, यानी कि इसमें कोई खास बात नहीं है, बल्कि वहां पे ये आसान काम है, इस वजह से जो है उसे कोरोना वायरस को वहां पे कंट्रोल कर लिया गया। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। ये बताइएगा कि पंजाब जैसे बड़े सूबे को कंट्रोल करना, जहां पर आपको अभी तक जो है वो हमारे पास सेफ्टी किट्स मौजूद है, हमारे पास जो है वो टेस्टिंग किट्स मौजूद है, लेकिन उतनी तादाद में नहीं है। अभी बहुत सारे लोगों के टेस्ट हो चुके हैं जिनके रिजल्ट अभी आने बाकी हैं। आप क्या समझती हैं? और कुछ लोग ऐसे छुपे भी बैठे होंगे कि जिनको जो है वो कोरोना वायरस के सिम्टम्स होंगे, लेकिन खुदा ना खास्ता किसी बड़े टाइम पे जाके या ज्यादा हालत खराब होगी तब वो हॉस्पिटल की तरफ जो है वो भागेंगे। तो आप क्या समझती हैं, ये कोरोना वायरस से छुटकारा इतना आसान काम है, इसे कितना टाइम लग जाएगा? बीइंग अ डॉक्टर अगर मैं आपसे ये क्वेश्चन करूं तो आप इसका क्या मुझे जवाब देंगी? देखें, ये तो बात बिल्कुल ये है कि बिल्कुल आसान नहीं है, दिस विल टेक टाइम, और ये टाइम भी उस तरह से थोड़ा सा कम हो सकता है अगर अवाम जो है वो कोऑपरेट करे। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जिन लोगों के अंदर सिम्टम्स मौजूद भी हैं वो लोग खुद भी सामने नहीं आ रहे, क्योंकि उनको एक खौफ है कि हमें हॉस्पिटल्स में ले जाया जाएगा और वहाँ बंद कर दिया जाएगा। तो और वो दूसरों को भी नहीं बता रहे, जो कि एक और जरिया बन रहा है स्प्रेड करने का। जी, बिल्कुल। तो बिल्कुल इस वक्त ये चैलेंजेस हमारे सामने हैं, मगर इसके अंदर कहीं पर भी दुनिया में ये कंट्रोल नहीं हो सका जब तक लोगों ने कोऑपरेट नहीं किया। हुकूमत तो अपनी तरफ से देखिए, उन्होंने तमाम फैसिलिटीज जो हैं आपके सामने 1000 बेड्स का हॉस्पिटल जो है पंजाब की अगर हम बात करते हैं तो एक्सपो सेंटर में एक PKLI को इसके लिए मुख्तस कर दिया गया है, शौकत खानम को इसके लिए मुख्तस कर दिया गया है। तमाम दूसरे जो हॉस्पिटल्स हैं, मेयो सर्विस और जिना हॉस्पिटल वगैरह, वहाँ तमाम जगहों पे आइसोलेशन वार्ड जो हैं वो तैयार हैं, यानी बेड्स मौजूद हैं और अमला भी मौजूद है उन लोगों को लुक आफ्टर करने के लिए। मगर अभी तक ये है कि जो केसेस आ रहे हैं वो तो उनका तो जाहिर है कि ध्यान हो रहा है और वेंटिलेटर भी अभी काफी मिकदार में मौजूद हैं, पर लोगों को खुद भी फौरी तौर पे इसको रिपोर्ट करना चाहिए अगर कहीं पर भी ये कोई केस मिलता है। ये कोरोना टाइगर फोर्स इसमें भी हमें हेल्प करेगी। अच्छा, इस हवाले से भी आप उनको जो है वो ट्रेनिंग देंगे टाइगर फोर्स को कि इस लोगों को यहाँ से भी जो है वो उनको पता होगा कि यहाँ पर जो है वो मौजूद है या यहाँ पर मौजूद है। अच्छा, कुछ लाहौर के इलाके इस तरह के हैं जिन्हें सील कर दिया गया है, जहाँ पर जो है वो कोरोना केसेस जो है वो जाहिर है कि सामने आए हैं, कहीं से 10 केस, कहीं से 20 केस, कहीं से 50 केस, इस तरह से भी जो है वो सामने आए हैं। तो आप क्या कहती हैं, जहां से 10, 20, 50 सामने आए हैं वहां पे और लोग भी तो खुदा ना खास्ता मौजूद हो सकते हैं? जरूरी तो नहीं कि वही 10, 20 लोग जो थे वो उसका शिकार हुए और बाकी सारे जो है वो ना हुए हों। इसको कैसे जज किया जा सकता है? जिन यूसीज में एक खास तादाद से ज्यादा केसेस जो हैं सामने आए हैं
ان यूसीज को तो टोटल लॉकडाउन इसीलिए किया गया है कि अगर वहाँ पर मजीद कोई केसेस हैं तो वो आइडेंटिफाई हो जाएं। जाहिर है कि अगर कोई और केसेस हैं तो वो 2, 4, 5, 6 दिनों के अंदर वो भी सामने आ जाएंगे। सही। जी जी, तो इसलिए वो उन यूसीज को जो है अभी मतलब यही हिकमत अमली जारी है कि टोटल लॉकडाउन के बजाय ये जिन एरियाज में केसेस आइडेंटिफाई हुए हैं उनके एक तो फौरी तौर पे सारे कॉन्टैक्ट्स के टेस्ट किए जा रहे हैं, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जिसे हम कहते हैं उनको ट्रेस किए जा रहे हैं, और साथ ये कि उस एरिया को कॉर्डन ऑफ किया जा रहा है, वहां से किसी को बाहर या अंदर आने की इजाजत नहीं दी जा रही, ताकि जो अंदर हैं वो अंदर ही कंटेन हो जाएं और वो सामने भी आ जाए। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि सेक्रेटरीज को भी जो है वो ये हुक्म सादर कर दिया गया है कि वो भी अपने ऑफिस में जो है वो अपना जो है वो ड्यूटी जो है पूरी करें, और कुछ और लोगों के भी जो है वो दफातर खुलने के जो है वो मामला जो सामने आ रहे हैं। आप क्या समझती हैं ये जो लॉकडाउन में इतनी नरमी का फैसला जो है वो एकदम से कर लिया गया है, हम इस टाइम में इस मुश्किल वक्त में इस चीज को हैंडल कर पाएंगे? देखिए इसमें फिर वही वाली बात है कि अगर जो गवर्नमेंट एसओपीज इशू कर रही है अगर उसको फॉलो किया जाएगा तो फिर तो ये हैंडल हो जाएंगे, पर अगर लोग खिलाफ वर्जी करेंगे जिस तरह से पहले भी जो ये मैं समझती हूँ कि जो स्प्रेड हुआ है उसमें थोड़ी सी ये खिलाफ वर्जियां हुई हैं तो ये स्प्रेड हुआ है। अब एक अभी ये केसेस जो है ना हमें क्लस्टर्स में मिल रहे हैं, जैसे किसी एक घर में कोई बाहर से कोई मेहमान आई और वो पूरे घर को कोई 18 लोगों को वो इन्फेक्ट करके चली गई। इसी तरह से मतलब है कि ये क्लस्टर्स में ये चीजें हमें मिल रही हैं, उस तरह से जनरल स्प्रेड जो है वो इतना ज्यादा देखा नहीं जा रहा, वो ग्रुप्स के अंदर इसकी वो ज्यादा है। तो बस अगर इसको अगर फॉलो करेंगे और लोग एहतियाती तदाबीर के साथ, क्योंकि देखिए जब आपको पता होगा कि आपने अभी तो ये स्प्रेड हो रहा है उन लोगों का जिनको पता ही नहीं है और वो एक दूसरे को दे रहे हैं, ऐसा ही है, प्रिकॉशंस नहीं ले रहे। तो जब आप इन जगहों पर काम पे जाएंगे तो डेफिनेटली आप प्रिकॉशंस लेके जाएंगे, आप सैनिटाइजर यूज करेंगे, आप मास्क यूज करेंगे, आप सोशल डिस्टेंसिंग देखेंगे कि आपस में फासला रख के बात करें, आपके ऑफिसेज वगैरह में प्रॉपर स्टेरिलाइजेशन के जो है क्लोरीन के साथ वो सारी इस्तेमाल चीजें की जाएंगी। तो मैं समझती हूँ क्योंकि अगर कोरोना वायरस का पेशेंट आपके 2-1 मीटर के अंदर आ भी जाए, मगर अगर आपने हिफाजती तदबीर ली होती है तो आपको वो डिजीज ट्रांसमिट नहीं होती है। ठीक है, बिल्कुल सही है। ये बताइएगा कि सूबाई वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान साहब कहते हैं कि हमने जितने भी मामलात अभी तक जो है वो डिसीजंस लिए हैं वो तसल्ली बख्श हैं, हमारा काम भी तसल्ली बख्श है और हम आगे भी मजीद जो है उसमें बेहतरी लाने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। आप जो है वो डिसीजन अगर आपसे बात की जाए तो आप मुझे ये बताइए कि अभी किट्स जो हैं वो बहुत कम अवेलेबल हैं और लोगों के टेस्ट होने की जो सहूलियात है वो हुकूमती पैमाने पे इतनी मुयस्सर नहीं है। 8 से 10 हजार रुपए का टेस्ट है जो कि लोग प्राइवेटली जो है वो करवा रहे हैं, और कुछ लोगों को जरा सा खांसी नजला जुकाम भी हो गया वो भी टेस्ट करवाने जो है वो जा रहे हैं। तो ये अभी हुकूमती मामलात जो है वो इतने स्ट्रॉन्ग क्यों नहीं हुए कि लोग जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो ये टेस्ट करवा सकें? जी देखिए अभी यहाँ पर जो प्राइवेटली हो रहा है वो चुगताई लैब कर रही है, और चुगताई लैब से कल हमारी वजीर सेहत की 2 दिन पहले बात हुई है और उन्होंने इस चीज को कमिट किया कि जो 60+ के लोग होंगे सीनियर सिटीजन जो हैं उनको वो 50% डिस्काउंट के ऊपर वो टेस्ट करके देंगे। अच्छा। तो ये डिस्काउंट उनसे ले लिया गया है, मगर अभी जाहिर है कि इसमें मजीद भी हमें उनके साथ निगोशिएट करने की जरूरत है, और हुकूमत जो है वो प्राइवेट लैब के साथ कॉन्टेक्ट में है और उनके साथ निगोशिएशन जारी हैं। चुगताई लैब के साथ बात हो गई है। ठीक है, तो ये अपनी जो लैब्स हैं जो कि जैसे जिना हॉस्पिटल है, सर्विसेज हॉस्पिटल है और हॉस्पिटल है, वहां पर ये फैसिलिटी जो है वो अभी तक मौजूद नहीं है। आप क्या समझती हैं कि आने वाले कुछ वक्त में जो है फैसिलिटेट किया जा सकेगा? जिना हॉस्पिटल में तो एक लैब बनाई गई है जहां पर वो जो है गौहर फाउंडेशन के थ्रू जो है वो तश्कील दी गई है, उस हवाले से भी जरा थोड़ा सा बताइएगा कि वहां पर इंतजाम जो है वो तसल्ली बख्श आप जो है वो समझती हैं कि हैं और आगे आने वाले वक्त में मजीद होंगे? जी देखिए जो जिना हॉस्पिटल की लैब की आप बात कर रही हैं वो तो बहुत मतलब है कि A क्लास की लैब बनी है, वहाँ पे 500 टेस्ट डेली करने की कैपेसिटी है। उसके अलावा बाकी भी जो लैब्स हैं वो सारी जो है मैं समझती हूँ कि अपनी मैक्सिमम एफर्ट जो है वो पुट इन कर रही हैं। लैब्स इस वक्त जितने केसेस आ रहे हैं उसके हिसाब से लैब्स काफ़ी हैं, और सिर्फ ये कि अब हमें मजीद जो बढ़ाने की ज़रूरत है तो वो हमें वफाक की NDMA की तरफ से यही इत्तला है कि एंड ऑफ अप्रैल तक वो टेस्टों की तादाद जो है वो 20,000 से ऊपर लेकर जाने का उनका इरादा है, और उसी के ऊपर वर्किंग हो रही है कि डेली जो है वो 20,000+ जो है वो टेस्ट किए जाएं। और इंशाल्लाह ताला जिस तरह से NDMA लगी हुई है और टेस्टिंग किट्स इस वक्त हमारे पास
تقریباً 1 لاکھ ٹیسٹنگ کٹس جو ہیں وہ ریزرو میں موجود ہیں ٹھیک. اور اینڈ آف دا منتھ تک اس کی تعداد نہالے 6 لاکھ ہو جائے گی. تو 6 لاکھ کا مطلب یہ کہ اگر آپ ڈیلی کے اگر آپ 20 ٹیسٹ 25,000 ٹیسٹ کریں تو وہ 1 مہینے کا اسٹاک پھر بھی آپ کے پاس موجود ہے. ٹھیک ہے، مطلب آپ سمجھتی ہیں کہ آپ جو ہے وہ بہتری کی طرف حکومت کے ابھی جو اقدامات ہیں وہ تسلی بخش ہیں، اور خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایمرجنسی کی صورتحال ہوتی ہے تو اسے نمٹنے کی ابھی فی الحال صلاحیت جو ہے وہ موجود ہے. دیکھیں حکومت نے اپنی طرف سے تمام تیاریاں جو ہیں وہ کی ہوئی ہیں اور ڈیلی بیسس کے اوپر اپنی کیپیسٹی جو ہے وہ یہ مطلب کہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے، یہ نہیں کہ سارا کچھ مکمل ہو گیا. ڈیلی بیسس کے اوپر مزید بہتری آ رہی ہے، مزید چیزوں کے اندر تعداد چیزوں کی پروٹیکٹیو گیئرز مزید آ رہے ہیں، ٹیسٹنگ کٹس مزید آ رہی ہیں، ہاسپٹلس کی فیسلٹیز کو مزید بڑھایا جا رہا ہے. تو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے جس کے اندر آپ ایوری ڈے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بہتری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جو ہے وہ اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا، اور ساتھ ہی جو ہے وہ حکومت کے حوالے سے جو بھی اقدامات ہیں ٹیسٹ کے حوالے سے یا پھر ہاسپٹلس کے حوالے سے، اور یہ خاص طور پہ ٹائیگر فورس کے حوالے سے بڑی اچھی اور مفید باتیں جو آپ نے بتائیں کہ ٹائیگر فورس جو ہے وہ صرف اور صرف راشن پہنچانے کا کام نہیں کرے گی، جو لوگوں کی ایک تھنکنگ بنی ہوئی ہے کہ صرف راشن پہنچانے کے لیے جو ہے وہ ٹائیگر فورس جو وجود میں آ رہی ہے، بلکہ یہ لوگوں کو خدا نہ خواستہ اگر ایمرجنسی کی صورتحال ہوئی تو گھروں میں آئسولیٹ کرنے کے لیے، ذخیرہ اندوزی جہاں ہو رہی ہے اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے، جہاں پر ایسے کیسز موجود ہیں کرونا وائرس کے کہ جو ابھی تک جو ہے وہ منظر عام پر نہیں آئے، ان کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے ان کو تمام طریقے سے ہر طرح سے ٹرین کیا کے میدان میں اتارا جائے گا. اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک فائدہ مند فورس جو ہے وہ بن کے سامنے آئے گی. لیکن یہ ابھی جو ہے وہ اس میں کچھ وقت جو ہے وہ ظاہر ہے درکار ہوگا، ان کو ٹریننگ دینے میں بھی تو کافی ٹائم لگ جائے گا. تو حکومت جو ہے وہ جو اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ یوسیز کے معاملات کو جو ہے وہ راشن کے حوالے سے جو استعمال کیا جا سکتا تھا، تو چلیں یہ تو راشن کے معاملات ہو گئے نا، لیکن اگر حکومت نے کچھ اور معاملات بھی جو ہے وہ سوچ رکھے ہیں اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ٹائیگر فورس سے وہ تمام چیزیں بھی کروائیں. اس ٹائیگر فورس میں ڈاکٹرز، پیرامیڈیکل سٹاف، انجینئرز، تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ جو ہے وہ اپنی خدمات سر انجام دیں گے. تو میں سمجھتی ہوں کہ پھر ہر طرح سے لوگوں کو اکوموڈیٹ جو ہے وہ آسانی کے ساتھ کیا جا سکے گا، بجائے کہ صرف راشن پہنچانے کے لیے ہی ٹائیگر فورس جو ہے وہ عمل میں نہیں لائی جا رہی، بلکہ یہ اور بھی بہت سارے کام جو ہے وہ سر انجام دے گی. اسی کے ساتھ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ میرے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اور کل انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل نئے لوگوں کے ساتھ، نئی صبح کے ساتھ، نئی بات کے ساتھ، نئے پولیٹیکل ایشوز کے ساتھ، نئے سوشل ایشوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں ملاقات ہوگی. لیکن آپ نے اپنے کمنٹس اور اپنے جو بھی آپ باتیں مجھ سے کرتے ہیں، اور جو اتنے اچھے اچھے کمنٹس جو ہے لاکھوں کی تعداد میں کمنٹس آئے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ میں اس کو جو ہے وہ کافی دن تک جو ہے وہ پڑھتی رہتی ہوں اور دیکھتی رہتی ہوں کہ جو آپ کی سجیشنز آئی ہوتی ہیں. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ پروگرام کو اتنا پسند کر رہے ہیں. یہ میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے، میرے چینل کے لیے بڑے آنر کی بات ہے کہ آپ پروگرام کے ساتھ جو ہے وہ ایسوسیٹ ہیں اور ہمارے پولیٹیکل ایشوز کو بھی اور سوشل ایشوز کو بھی جو ہے وہ ہائی لائٹ کرنے میں میری مدد کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ آپ کا. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے، کل پھر ملاقات ہوگی سیم ٹائم سیم چینل. تب تک